अज़ीज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। नाज़रीन, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, ये वीडियो ड्रामा अनारकली के प्लाट पर मबनी है। इससे कबल के वीडियो में ड्रामा अनारकली का खुलासा पेश किया जा चुका है। अगर आपने नहीं देखा है अब तक, तो उसे बराह मेहरबानी देख लें, ताकि आप इस ड्रामे के लब्बे-लुबाब से अच्छी तरह से वाकिफ़ हो जाएँ और अगर आपके इम्तिहान में खुलासा पूछ ले, तो आप खुलासे को लिख पाएँ। आपके इम्तिहान में इस तरह से भी सवाल पूछा जाता है कि ड्रामा अनारकली के प्लाट के हवाले से अपनी वाक़फ़ियत का इज़हार कीजिए। तो प्लाट पर अक्सर सवाल पूछा जाता है, इसलिए इस वीडियो को बनाने की ज़रूरत पड़ी। नाज़रीन, प्लाट जैसा कि आप जानते हैं कि प्लाट उस चीज़ का नाम है, उस जुज़ का नाम है जिसके ज़रिए कहानियों को इस तरह से जोड़ा जाता है कि कहानियों में एक मंतकी रब्त पैदा हो जाए, यानी एक कहानी का असर दूसरी कहानी पर किस तरह पड़े, इसी हिस्से का नाम, इसी चीज़ का नाम जो है प्लाट है। यानी कि दो कहानी अगर बयान करें कि अब मान लीजिए आप मिसाल के तौर पर अगर यूँ कहें कि एक राजा था, एक रानी थी, राजा का इंतकाल पहले हुआ, फिर रानी की इंतकाल हुई, तो देखिए इसमें मंतकी रब्त नहीं है। लेकिन अगर इस तरह कहा जाए कि एक राजा था, एक रानी थी, राजा का इंतकाल हो गया, राजा के इंतकाल के गम में रानी की इंतकाल हो गई, तो देखिए यहाँ पे रानी के इंतकाल की वजह जो है किस तरह से जोड़ा गया है। तो आप बस एक ये छोटा सा मिसाल है, इसके ज़रिए आप समझ सकते हैं कि दो कहानियों में किस तरह से मंतकी रब्त पैदा किया जाए। अब ज़ाहिर सी बात है, ये ड्रामा बहुत तवील है, तो इसमें कहानियों में कई एक ज़िमनी कहानियाँ हैं। कहानियों में रब्त अगर नहीं होगा, तसलसल अगर नहीं होगा, तो फिर जो है ना समझने में मज़ा आएगा, ना ही देखने में, ना ही सुनने में मज़ा आएगा, ना ही पढ़ने में। इसीलिए कहानियों में रब्त पैदा करना पड़ता है, और ये जो रब्त है, ये जो एक दूसरे के साथ जो कनेक्शन बनाना पड़ता है, इसी का नाम प्लाट है। तो ड्रामा अनारकली में जो प्लाट है, उसके हवाले से हम लोग गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, ड्रामा अनारकली को इम्तियाज़ अली ताज ने 3 हिस्सों में बाँटा है, जिसको अंग्रेज़ी में एक्ट कहते हैं। यानी कि ये 3 एक्ट पर मबनी ड्रामा है, और इन एक्ट को हम लोग उर्दू में बाब बोलते हैं। तो ये जो ड्रामा अनारकली है, वो कितने अबवाब पर मुनक़सिम है, कितने अबवाब पर तक़सीम किया गया है? बाब की जमा अबवाब है। तो अगर आपसे ये शॉर्ट क्वेश्चन में पूछ लिया जाए कि ड्रामा अनारकली कितने बाब में तक़सीम किया गया है, तो 3 बाब में तक़सीम किया गया है। 3 बाब का फिर नाम भी रखा है। अक्सर ऐसा होता है कि ड्रामे में क्या किया जाता है कि बाब अव्वल, बाब दोम, बाब सोम, इस तरह कर दिया जाता है, लेकिन ताज ने इसका नाम रखा है कि बाब अव्वल का नाम क्या है? इश्क। शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, इसको अच्छे से आप देख लें कि ताज ने बाब अव्वल का क्या नाम रखा है, तो इश्क रखा है। इसी तरह से बाब दोम का नाम जो है रक्स रखा है, और तीसरे बाब का नाम जो है वो मौत रखा है। नाज़रीन, नाम में भी अगर आप देखें, गौर करें, तो आपको जो है आगे जो पढ़ने को मिलेगा वो आप समझ जाएंगे। इश्क यानी पहले बाब में जो है रूमानियत है, इश्क आपको मिलेगा कि सलीम है, अनारकली है, अकबर है, इन लोगों के दरमियान में जो रूमानियत है वो आपको दिखाई देगा, इसमें दिखाई देगी। और रक़्स का जो हिस्सा है, यानी दरमियानी हिस्सा, ये हिस्सा जो है क्लाइमेक्स वाला हिस्सा है, जहाँ पे कशमकश जो है उभर कर सामने आता है। और ये कशमकश एक नौरोज़ के हवाले से एक रक़्स का प्रोग्राम रखा जाता है, और वहीं पर जो है तज़ब्ज़ुब जो है वो उभर के सामने आ जाता है। तो इसीलिए उस हिस्से का नाम रक़्स रखा गया है, और तीसरे हिस्से का नाम मौत, क्योंकि ड्रामे का जो इख्तिताम है वो अनारकली के मौत के बाद जो है फ़ौरन ही हो जाता है, तो उस हिस्से का नाम मौत रखा गया है। तो ये इम्तियाज़ अली ताज ने इस ड्रामे को 3 अबवाब में तक़सीम किया है। पहले बाब का नाम इश्क, दूसरे बाब का नाम रक़्स, और तीसरे बाब का नाम मौत रखा है। नाज़रीन, 3 बाब को फिर 13 मनाजिर में बांटा गया है, यानी मंज़र। अब मंज़र कैसे, देखिए, पहले जब ड्रामा दिखाया जाता था तो मंज़र होता था कि एक मंज़र चलेगा, यानी कि सीन बोलते हैं जिसको, सीन चलेगा, और उसके बाद अगर जब वो सीन ख़त्म होने वाला होगा तो पर्दा जो है गिर जाता है, पर्दा सामने में आ जाता है, फिर जो आर्टिस्ट होते हैं वो पीछे चले जाते हैं, फिर अपना नेक्स्ट सीन की तैयारी करते हैं। तो ड्रामा अनारकली को 3 बाब और 13 मनाजिर यानी 13 सीन में तक़सीम किया गया है। याद रखिएगा कि 3 एक्ट 13 सीन, 3 बाब 13 मनाजिर में तक़सीम किया गया है। अब देखते हैं हम लोग इस प्लाट के हवाले से खूबी। देखिए, ये यहाँ पे आप देखिए थोड़ा लिखा हुआ है कि अनारकली का प्लाट 3 मुसल्लसों में मुनक़सिम है, जिसकी तरतीब में मुसन्निफ़ का फ़नी शऊर कदम ब कदम पर नुमायाँ है। इश्क,
رقص موت یعنی کہ 3 حصوں میں بانٹا ہے، اور اس میں جو ہے اس طرح سے منطقی ربط ہے کہ جو اس کو آپ پڑھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ بھائی جو مصنف ہیں یعنی امتیاز علی تاج، اس کے اندر میں واقعی میں ہنر ہے۔ اور یہی مثلث اس ڈرامے کے 3 ابواب ہیں۔ پہلے باب کے ابتدائی منظر میں سلیم اور انارکلی کے عشق کا آغاز ہوتا ہے۔ اسی منظر میں ڈرامے کے تمام نمایاں اور اہم ضمنی کرداروں سے تعارف بھی کرایا گیا ہے، اور اسی میں دلارام کے زوال کی اطلاع ملتی ہے، جس کا نتیجہ نادرہ کا عروج اور انارکلی کا خطاب سے سرفراز ہونا ظاہر کیا جاتا ہے۔ اسی منظر میں جو ہے دلارام، اگر آپ نے خلاصہ دیکھا ہے تو آپ کو پتہ ہوگا کہ دلارام جو ہے وہ اکبر کے حرم سرا میں کنیز ہوتی ہے، جو کہ بہت ہی پسند ہوتی ہے، اس کی اکبر کی پسندیدہ کنیز ہوتی ہے۔ لیکن آہستہ آہستہ کیا ہوتا ہے کہ دلارام کا زوال ہو جاتا ہے، یعنی کہ اس کی پسندیدگی میں کمی ہونے لگتی ہے، اور اکبر کی جو پسندیدگی ہے وہ دلارام سے ہٹ کے نادرہ کی طرف چلی جاتی ہے، اور نادرہ کو انارکلی کا خطاب دے دیتا ہے۔ تو یہی آغاز کا نقطہ عروج ہے جو آئندہ کے اہم تصادم اور کشمکش کی خبر دیتا ہے، جس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ دلارام آگے چل کر کوئی ایسی سازش کرے گی جو ڈرامائی کشمکش اور خارجی تصادم کا موجب بنے گی۔ ظاہر سی بات ہے، ایک کنیز جو کہ اکبر کی پسند کی کنیز تھی، اگر اس کی پسندیدگی میں کمی آ جائے اور اس کی پسندیدگی جو اکبر کی پسندیدگی وہ کسی دوسری کنیز پر چلی جائے تو پہلے والی کو تو تکلیف ہوگی، جلن ہوگی، حسد ہوگی ہی بھائی، تو وہ سازش کرے گی کہ بھائی کسی طرح سے اس کو بھی برا ثابت کر دیا جائے اور پھر سے جو ہے وہ اعتماد جیت لیا جائے۔ تو وہیں پہ پتہ چل جاتا ہے کہ آگے چل کے کیا ہونے والا ہے۔ انارکلی کے تعارف کے ساتھ ہی جہاں ایک طرف اس کی محبوبیت اور گلگوں صفت، نازک فطرت اور وفا پرستی کا اندازہ ہوتا ہے، وہیں اس منظر کے ختم ہوتے ہوتے تصادم کے ابھار کی بھی خبر ملتی ہے۔ اسی حصے میں آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے یہ جو انارکلی کی جو شخصیت ہے، کردار ہے، وہ ابھر کے سامنے آتی ہے۔ دوسرے منظر میں شہزادہ سلیم کی وارفتہ مزاجی اپنی گفتار و رفتار اور حرکات و سکنات کے ساتھ ہمارے سامنے آتی ہے، اور اکبر و سلیم یعنی شہنشاہ سے زیادہ باپ اور شہزادے سے زیادہ بیٹے کے تعلقات و جذبات سے تعارف ہوتا ہے، اور تدریجی ارتقاء ابھرتے ہوئے تصادم کی شکل اختیار کرتا نظر آتا ہے۔ یعنی کہ دوسرے منظر میں جب آپ دیکھیں گے تو سلیم اور اکبر کے درمیان بادشاہ اور شہزادے سے زیادہ باپ اور بیٹے کا تعلق ظاہر ہوتا ہے، جذبات ظاہر ہوتا ہے۔ یعنی کہ دیکھیے، جب باپ بیٹا ہی کیوں نہ ہو، اگر دربار میں ہو تو شہزادہ اور بادشاہ کے طور پر ہم لوگ کو رہنا ہوتا ہے ادب و احترام کے ساتھ، لیکن یہاں پہ جو ہے جذبات باپ اور بیٹے کا جو ہے نمایاں ہے۔ اس کے واقعات میں تصادم اور کشمکش کے ساتھ فکری ہم آہنگی اور فنی وحدت نمایاں ہے۔ تیسرے اور چوتھے منظر میں یہی کشمکش زیادہ واضح ہو کر تذبذب یعنی کہ کشمکش کی طرف بڑھنے لگتی ہے۔ ان تمام مناظر میں عشق کے مختلف جذبات و کیفیات ارتقاء کے فطری منازل طے کرتے رہتے ہیں۔ دوسرے باب میں دلارام کی سازش اکبر کی سلیم کو راہ راست پر لانے کی تدبیر، دل جوئی اور پیچ در پیچ کشمکش تصادم کی تکمیل میں ترقی کے امکانات پیدا کر کے عشق کے زوال کی خبر دیتی نظر آتی ہیں۔ اس باب کا عنوان تاج نے رقص رکھا ہے، لہٰذا اس کے منظر میں رقص و سرور کی وہ محفل آراستہ ہوتی ہے جو انجام کی دردناکیوں کی نشاندہی کرتی ہے۔ یعنی دوسرے ہی باب میں جو ہے رقص کا جو حصہ ہے، اس میں اکبر سلیم کو سمجھاتا ہوا نظر آتا ہے اور سلیم نہیں سمجھتا ہے، اور پھر جو ہے وہ جو غصہ جو ہے موت کی طرف جو قدم بڑھنے والا ہے وہ ہم لوگ کو دوسرے ہی باب میں دکھ جاتا ہے۔ تیسری باب میں سازشوں کے سامنے موت کے سائے مہیب عفریت کی شکل اختیار کر کے انارکلی کو نگل لینے اور سلیم کی محبت پر نامرادی اور بربادی کی مہر ثبت کر کے ڈرامے کو ایک المناک حزنیہ کی صورت میں انجام پر پہنچاتے ہیں۔ یعنی کہ تیسرے باب میں جو ہے، یعنی کہ دوسرے باب میں تو پورا کشمکش ہو جاتا ہے کہ اب کیا ہوگا پتہ نہیں، اور تیسرے باب میں جب دیکھتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ اکبر جو ہے سلیم سے پوری طرح سے ناراض ہو جاتا ہے، سلیم اکبر کی بات نہیں مانتا ہے، اور غصے میں آ کر کے اکبر جو ہے
انارکلی کو دیوار میں چنوا دیتا ہے اور ایسی صورت میں سلیم جو ہے اپنے باپ یعنی اکبر کو باپ سے انکار کر دیتا ہے، وہ پہچانتا نہیں کہ وہ میرا باپ ہے، اور اسی المیے پر جو ہے اس ڈرامے کا اختتام ہو جاتا ہے۔ ناظرین، آپ نے ڈرامے کے پلاٹ کے حوالے سے دیکھا کہ کس طرح سے منطقی ربط ہے تینوں ابواب میں اور 13 مناظر میں۔ اگر آپ اس پلاٹ کے حوالے سے مزید جاننا چاہیں تو یہ بات آپ کے لیے اہم ہے کہ جس دور میں یعنی کہ امتیاز علی تاج نے اسے لکھا تھا، اس دور میں تھیٹر کا زمانہ تھا، تھیٹر زور و شور پر جو ہے تھا، لیکن ڈرامہ انارکلی کو تھیٹر پہ جو ہے اسٹیج نہیں کیا گیا، دکھایا نہیں گیا، کیونکہ اس کا جو پلاٹ ہے، اس کی جو مکالمہ نگاری ہے وہ تھیٹر کے مناسب نہیں ہے۔ لیکن ادبی حلقے میں جو ہے اس ڈرامے کو بہت زیادہ مقبولیت ملی، بہت زیادہ شہرت ملی۔ یہ الگ بات ہے کہ اتنی مقبول، اتنی مشہور ڈرامے کو تھیٹر میں ایک بھی اسٹیج کا شو نہیں ملا۔ یہ بھی ایک سوچنے والی بات ہے۔ بہرحال ناظرین، ادبی دنیا میں اس کی ایک الگ پہچان ہے۔ جدید ڈرامہ نگاری کی دنیا میں اسے سنگ میل کہا جاتا ہے، نقاش اول کہا جاتا ہے اس ڈرامے کو۔ یہ امتیاز علی تاج کی شاہکار تخلیق ہے۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ اگر کہیں پریشانی ہوئی ہو تو اس کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں۔ ویڈیو کے حوالے سے اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی کمنٹ باکس میں ضرور کریں۔ ویڈیو اگر پسند آیا ہو تو دوستو احباب تک شیئر ضرور کریں۔ چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے جائیں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔